السلام علیکم دوستوں، میں مسعود احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل مسعود احمد آفیشیل۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں آپ کو کھانسی کا ایک بہت ہی قیمتی نسخہ بتانے جا رہا ہوں، جو کہ میرا 1000 بار آزمایا ہوا نسخہ ہے۔ یقیناً اس سے آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ میں ہر ویڈیو میں اپنا وہی نسخہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، بیان کرتا ہوں، جو کہ نہ صرف میں نے بلکہ ہزاروں لوگوں نے، ہزاروں جاننے والوں نے آزمایا ہوا نسخہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اکثر ہمارے یہاں سردیوں میں خاص طور پر چھوٹوں کو، بڑوں کو، بچوں کو کھانسی، نزلہ، زکام کی شکایت رہتی ہے۔ سردیوں میں زیادہ ہو جاتا ہے مسئلہ۔ عموماً یہ نسخہ تو آپ ہر موسم میں بھی استعمال کر سکتے ہو، سردی ہو یا گرمی ہو، لیکن خاص طور پر سردیوں میں یہ نسخہ انتہائی مفید اور فائدہ مند ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے۔ آپ تقریباً 400 گرام شہد لیں، لیکن شہد خالص ہونا چاہیے۔ تو ہمارے ہاں بچوں کو، بڑوں کو، خاص طور پر بوڑھوں کے لیے بھی نسخہ انتہائی مفید ہے۔ آپ کے ہاں جو بچہ، بوڑھا، جس عمر کا، جس ایج کا، اس کے لیے یہ نسخہ انتہائی مفید ہے۔ تو آپ نے تقریباً 10 گرام ڈیلی، بچہ ہے تو اس کو چٹا دیں، یہ چمچی کے ساتھ دے دیں۔ بڑا ہے بچہ ہے تو اس کو 5 گرام، اگر بڑا ہے اس کے لیے 10 گرام ڈیلی کے تو دیں۔ انشاءاللہ تیسرے دن بعد کھانسی کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ چاہے بڑا ہو، چاہے ضعیف عمر ہے، 50 سال کا، 70 سال کا یا 3-4 سال کا بچہ ہی کیوں نہیں ہے، تو انشاءاللہ تیسرے دن کھانسی کا نام و نشان ختم ہو جائے گا۔